अपने घर के लिए फ्रूट खरीद रहे हैं, मिसाल के तौर पे उन्होंने उठाकर एक तरबूज, दो तरबूज खरीदे, एक तरबूज ये रखा हुआ, एक तरबूज ये रखा हुआ। अब आके उनके किसी साहब ने कहा, जी आपकी तो दो बीवियां हैं, एक तरबूज वहां देंगे, एक वहां देंगे। उन्होंने कहा, नहीं जी, इन दोनों तरबूजों में से हम आधा आधा काटेंगे, आधा इसका और आधा इसका उधर देंगे, आधा इसका और आधा इसका उधर देंगे। पता नहीं कौन सा मीठा निकला है, कौन सा फीका निकला है। तो जहां पर जिस हमारे मजहब इस्लाम में, दीन इस्लाम में इतनी इतनी बातों के ऊपर पाबंदियां हो, इतना कीनली इस बात को डिस्कस किया गया हो, इतनी इनकी बातों की वईदें हों, वहां पर अगर एक बीवी को बड़ा सा मकान दे दिया जाए और दूसरी को किराए के मकान में रखा जाए, या पहली बीवी और उसके बच्चों को छोटा मकान दे दिया जाए और दूसरी बीवी को बड़े मकान में रखा जाए, तो ऐसी शख्सियत की जिंदगी कैसी होगी, आखिरत कैसी होगी, कब्र कैसी होगी। तो इसके बारे में सोचना चाहिए। तो ऐसी शख्सियत के लिए दीन इस्लाम में क्या हुक्म है, ऐसी शख्सियत की दुनिया कैसी होगी, ऐसी शख्सियत की आखिरत कैसी होगी। وإذا مرضت فهو يشفين. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपके बेहद पसंदीदा वीलॉग के साथ आपका मेज़बान आगा मिनाज एक बार फिर हाजिर खिदमत है। और इस बार हमसे सोशल मीडिया पे कुछ इस तरह के सवालात किए गए हैं जिसका उन्वान है, जिसका मौजू है दूसरी शादी। आज दूसरी शादी के मुताल्लिक बात करेंगे। सवालात कुछ इस तरह हैं कि हमारे से किसी ने, जैसे पूछा जाता है कि किसी ने दूसरी शादी की और दूसरी शादी करके हमें किराए के मकान में रख लिया। जो पहली शादी है, वो खातून जो उनकी पहली बीवी हैं, वो तो रह रही हैं अपने आबाई घर में। उनको वहाँ पे नौकर चाकर भी मैसर हैं, गाड़ी ड्राइवर शोफर भी मैसर हैं, कुक भी मैसर हैं, और उनके घर के अंदर बहुत सारे कमरे भी हैं। हम यानी कि दूसरी बीवी जो दूसरी शादी जिस खातून से की है, वो खातून यहाँ किराए के एक मकान में रहती हैं। ना उनके पास गाड़ी है, ना उनके पास ड्राइवर है, ना उनके पास कुक है, ना उनके पास शोफर है, ना उनके पास नौकर चाकर हैं। वो बेचारी सुबह जाती है जॉब करने के लिए, शाम को जॉब से वापस आती है। शौहर जो है उसने पहली वाली बीवी को तो बहुत नवाजा हुआ है, उनको सब कुछ दिया हुआ है। ज़ाहिर है उनके ख़ानदान की है, उनके माँ बाप ने उनको भी आया है, उनकी पहली बेगम है, उनके बच्चों की वालदा हैं। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उनका घर सलामत रखे। अल्लाह ताला चिड़िया के घोंसले को भी सलामत रखे। अल्लाह किसी के घर को ना तोड़े। अच्छी बात है, आपने अपनी पहली बेगम को बहुत नवाजा हुआ है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये जो दूसरी शादी आपने की है और इसको जो किराए के मकान में रखा है, इसको जो आपने तमाम चीज़ों से दूर रखा है, तमाम आसाइशात से दूर रखा है, इसको आप वक्त भी उतना नहीं दे रहे जितना पहली बेगम को दे रहे हैं। अगर आप अपनी पहली बेगम को महीने के 15 दिन दे रहे हैं तो दूसरी बेगम को भी महीने के 15 ही दिन दीजिए। अगर आप अपनी पहली बेगम को तमाम आसाइशात दे रहे हैं तो दूसरी बेगम को वो आसाइशात देने की कोशिश कीजिए। अब इसी तरह के और सवालात भी आते हैं। वो आते हैं कि जी मेरे शौहर ने दूसरी शादी कर ली, मैं रह रही हूँ एक छोटे से घर में, दूसरी जो बेगम है वो बड़े से घर में रह रही है। जो वो कमाते हैं उसमें 70-80% तो अपनी दूसरी बेगम को देते हैं, पहली बेगम को वो चीज़ें, वो आसाइशात, वो आराइश मैसर नहीं है। दूसरी बेगम को गाड़ी लेके दे दी, हमारे पास घर में गाड़ी नहीं है। दूसरी बेगम को बड़ा घर लेके दे दिया, हमें छोटे से घर में रह रहे हैं, मेरे साथ मेरे बच्चे हैं, मैं बहुत परेशान हूँ। दूसरी बेगम बहुत खुशहाल हैं, दूसरी बेगम को सब कुछ दे दिया। तो याद रखिएगा इस बात को कि आपकी पहली बेगम हो, आपने उनको बहुत कुछ दिया, दूसरी बेगम को कुछ नहीं दिया, या आपने अपनी दूसरी बेगम को बहुत कुछ दे दिया, पहली बेगम को कुछ नहीं दिया। तो आइए देखते हैं इस्लाम इसके बारे में क्या फरमाता है। अगर कोई शख्स अपनी दोनों बीवियों में जस्टिस नहीं करेगा, अदलो इंसाफ नहीं करेगा, तो बरोज़े क़यामत वो उस हालत में लाया जाएगा जब उसका आधा जो जिस्म का हिस्सा है वो फालिज ज़दा होगा। और अल्लाह तबारक व तआला भी कुरान पाक में फरमाता है कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 4 शादियां करो, एक से ज़ायद शादियां करो। मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ कि एक से ज़ायद शादियां करो अगर तुम अदलो इंसाफ कर सको तो, अगर तुम नहीं कर सकते तो एक ही करो। ये अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, जिसका मफ़हूम मैं बयान कर रहा हूँ कि एक से ज़ायद शादी करो अगर तुम अदलो इंसाफ कर सको, अगर नहीं कर सकते तो एक ही करो। और बरोज़े क़यामत ऐसा शख्स हदीस मुबारका के मफ़हूम के मुताबिक जो अपनी बीवियों में अदलो इंसाफ नहीं करेगा, वो उस हालत में लाया जाएगा कि उसका आधा जो धड़ है, जिस्म का जो आधा हिस्सा है, वो फालिज ज़दा होगा। अब रिवायतों में आता है कि कुछ शख्सियात अपने घर के लिए फ्रूट खरीद रहे हैं, मिसाल के तौर पे उन्होंने उठाकर एक तरबूज, दो तरबूज खरीदे, एक तरबूज ये रखा हुआ, एक तरबूज ये रखा हुआ।
اب آگے ان کے کسی صاحب نے کہا جی آپ کی تو 2 بیویاں ہیں، ایک تربوز وہاں دیں گے ایک وہاں دیں گے. انہوں نے کہا نہیں جی، ان دونوں تربوزوں میں سے ہم آدھا آدھا کاٹیں گے، آدھا اس کا اور آدھا اس کا ادھر دیں گے، آدھا اس کا اور آدھا اس کا ادھر دیں گے. پتہ نہیں کون سا میٹھا نکالا ہے کون سا پھیکا نکالا ہے. تو جہاں پر جس ہمارے مذہب اسلام میں، دین اسلام میں اتنی باتوں کے اوپر پابندیاں ہوں، اتنا کینلی اس بات کو ڈسکس کیا گیا ہو، اتنی ان کی باتوں کی وعیدیں ہوں، وہاں پر اگر ایک بیوی کو بڑا سا مکان دے دیا جائے اور دوسری کو کرائے کے مکان میں رکھا جائے، یا پہلی بیوی اور اس کے بچوں کو چھوٹا مکان دے دیا جائے اور دوسری بیوی کو بڑے مکان میں رکھا جائے، تو ایسی شخصیت کی زندگی کیسی ہوگی، آخرت کیسی ہوگی، قبر کیسی ہوگی. تو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. تو ایسی شخصیات کے لیے دین اسلام میں کیا حکم ہے، ایسی شخصیات کی دنیا کیسی ہوگی، ایسی شخصیات کی آخرت کیسی ہوگی، جب ان کے بارے میں قرآن پاک پہ اتنا سخت حکم ہے کہ تم ایک سے زائد شادی کرو اگر عدل و انصاف کر سکو، جو کہ تم نہیں کر سکتے تو ایک ہی کرو، اور بروز قیامت تمہیں آدھے دھڑ پہ فالج ہوگا اگر تم بیویوں میں عدل و انصاف نہ کر سکے، تو ان کی زندگی کیسے ہوگی. تو میں اس کی مثالیں دے کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. میں نے بہت سارے لوگ اس طرح دیکھے ہیں جو بہت پریشان حالت میں اس دنیا سے گئے، جنہوں نے اپنی ایک بیوی کو بہت خوش رکھا اور دوسری کو ناخوش رکھا. تو ایسے لوگوں کے انجام بہت برے ہوتے ہیں. خدا کا واسطہ، اول تو آپ کو دوسری شادی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل ضرورت نہیں ہے. اگر آپ جسٹس نہیں کر سکتے، آپ برائے مہربانی دوسری شادی نہ کریں. اور اگر آپ اس معاشرے کو فالو کرتے ہیں جس کو عرب کا معاشرہ کہتے ہیں، تو جائیے ذرا مڈل ایسٹ میں دیکھ لیجئے، گلف میں دیکھ لیجئے، سعودی ممالک میں دیکھ لیجئے، عرب ممالک میں چلے جائیے، سعودی عرب چلے جائیے، وہاں جا کے ذرا پہلے دیکھ لیجئے. دوسری شادی کرنے سے پہلے ذرا ان علاقوں میں چلے جائیے جہاں پر دوسری شادی کا رواج بہت عام ہے. وہاں کا ایکسپیرینس ہم لوگوں کے بہت کام آئے گا. وہاں پہ جا کر پتہ کر لیجئے کہ وہاں پہ جو شخص دوسری شادی نہیں کرتا وہ اچھا نہیں سمجھا جاتا، یہاں پہ جو شخص دوسری شادی کر لیتا ہے وہ برا سمجھا جاتا ہے. ان ممالک میں جو دوسری شادی نہیں کرتا وہ بہت برا سمجھا جاتا ہے کہ تمہاری صرف ایک ہی بیوی ہے. اللہ کے رسول نے تو 11 شادیاں کی تھیں، تمام صحابہ کرام نے 2 شادیاں کی، اہل بیت اطہار نے 1 سے زائد شادیاں کی. تو آپ نے دوسری شادی کیوں نہیں کی؟ تو سب سے پہلے وہاں جا کے دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ جسٹس کیسا ہے، انہوں نے وہ اپنی 1 سے زیادہ بیویوں کو رکھتے کس طرح سے ہیں. دیکھیں، دل کا جو میلان ہے اس کے اوپر کوئی سوال نہیں ہوگا. اگر آپ کا دل اپنی ایک بیوی کی طرف زیادہ ہے اس کا کوئی سوال نہیں ہوگا، وہ دل کا معاملہ ہے. لیکن بظاہر جو آپ کے حقوق ہیں اگر آپ وہ ادا کر سکتے ہیں تو دوسری شادی کریں، اگر نہیں کر سکتے تو برائے مہربانی اپنی دنیا اور اپنی آخرت خراب مت کریں. پنجگانہ نماز کی پابندی رکھیے، انشاءاللہ آپ کے مسائل اللہ پاک ضرور حل فرمائے گا. روزانہ 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اتنا مجرب اور اتنا آزمودہ وظیفہ ہے کہ روزانہ جو خواتین بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ پڑھ کے نمک، چینی اور پانی کے اوپر دم کر کے اب خود بھی پئیں اور اپنے شوہر کو بھی کھانا کھلائیں، کھانے پہ دم کریں، پانی پہ دم کریں اور ان کو خوب انشاءاللہ میاں بیوی کھائیں، تو اللہ پاک نے چاہا دلوں میں محبت پیدا ہوگی اور انشاءاللہ گھر جو ہے وہ ٹوٹنے سے بچ جائے گا. شوہر اگر خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے تو انشاءاللہ وہ عدل و انصاف کرنے لگے گا. اور یاسین شریف جو قلب قرآن ہے اس میں 7 مبین ہے، 7 مبین. یاسین شریف میں 7 مبین ہے. ہر مبین پہ جب تلاوت کریں یاسین شریف کی، ہر مبین پہ رکیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے شوہر کے لیے دعا کریں، اس کی آخرت اچھی ہونے کے لیے دعا کریں، اپنے معاملات کے لیے دعا کریں. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ صلاۃ الحاجات برائے اپنے مسئلے کے حل کے لیے 2 نفل صلاۃ الحاجات روزانہ پڑھیے. اور انشاءاللہ یہ جو میں نے آپ کو یاسین شریف کا عمل بتایا یہ کیجئے. 786 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ کیجئے، اپنے شوہر پہ دم کیجئے، اپنے شوہر سے اچھا اخلاق رکھیے، ان کو سمجھانے کی کوشش کیجئے، ان کی کاؤنسلنگ کرنے کی کوشش کیجئے، ان کو آخرت کے حوالے سے گائیڈ کیجئے. ہر چیز کو اٹھا کر وظیفے کی نظر مت کیجئے. بہت ساری چیزیں ڈائلاگ سے بھی حل ہو جاتی ہیں. 2 ممالک کے جو جھگڑے ہوتے ہیں نا وہ بھی ٹیبل کے اوپر سارٹ آؤٹ ہوتے ہیں. تو اگر آپ کا شوہر آپ کے ساتھ اس طرح کرتا ہے تو اس کو بٹھا کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ، قرآن پاک کی تلاوت اور اس بارے میں جو احکام ہیں ہمارے دین اسلام میں اس کے حوالے سے اپنے شوہر کو سمجھانے کی کوشش کیجئے. تو انشاءاللہ آپ کا گھر جو ہے وہ ٹوٹنے سے بچ جائے گا اور سب سے بڑی بات آخرت خراب ہونے سے بچ جائے گی. پنجگانہ نماز کی پابندی رکھیے اور باوضو رہنے کی کوشش کیجئے. ہر نماز کے بعد آیت الکرسی اور تسبیح فاطمہ کی پابندی کیجئے. زمزم کو اپنی زندگی میں شامل رکھیے. زمزم پینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیے. روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا کھلائیے، پرندوں کو باجرہ ڈالیے. اور
میرا یہ ویلاگ اگر آپ کو پسند آیا تو صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرا اسکائپ آئی ڈی اور واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ آپ کو اسکرین پر موجود ہے، مجھ سے اس پہ آپ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کے مسائل ہیں وہ میں انشاءاللہ سنوں گا، اور قرآن و سنت کی روشنی میں کوشش کروں گا کہ آپ کی رہنمائی کر سکوں۔ آپ کا میزبان آغا منہاج آپ سے اس ویلاگ میں اجازت چاہتا ہے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضری دیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وإذا مرضت فهو يشفين